دنیا کے اندر جیسے مختلف گھروں کے اندر سوئمنگ پول ہوتے ہیں اور لوگ پسند کرتے ہیں کہ کبھی کبھی سوئمنگ پول میں نہانا بھی پڑتا ہے۔ جنت کے ہر گھر میں سوئمنگ پول ہوگا۔ چنانچہ حدیث پاک میں ہے کہ ایک نہر ہے جس کا نام نہر رحمت ہے، وہ تمام جنتیوں میں سے گزرے گی، یعنی ہر ہر جنتی کے گھر کے قریب سے بہتی ہوئی آئے گی۔ اس کی شاخیں اتنی ہوں گی کہ ہر مکان کے اندر سوئمنگ پول ہوگا، جس کے اندر اگر وہ نہانا چاہیں تو اس میں نہانے کی سہولت موجود ہوگی۔